الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين حضراتي الكرامي اور محترم سامعین جیسا کہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور اس مہینے میں عام طور سے مسلمانوں کی طرف سے دو رویے ظاہر ہوتے ہیں ایک رویہ ہے جس میں مسلمان بدعات و خرافات کرتے ہیں اور دوسرا رویہ یہ ہے کہ وہ اس مہینے کی بالکل مخالفت کرتے ہیں اور اس مہینے سے کوئی فائدہ نہیں اٹھاتے اس لیے ہم نے بہتر سمجھا کہ دعوتی نقطے نظر سے اس مہینے کو بہتر کیسے بنایا جا سکتا ہے اس سلسلے میں آپ کے سامنے دو معروضات رکھی جائیں گی اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق دہ فرمائے پہلی درخواست آپ سے یہ کرنی ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ جو ہے یہ ایک خصوصی موقع ہے لوگوں تک سیرت کا پیغام پہنچانے کا اور خود سیرت پڑھ کر اس کو اپنی زندگی میں اتارنے کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے لیے آئیڈیل اور نمونہ بنانے کا یہ بہترین موقع ہوتا ہے تو ہمیں اس سلسلے میں پہلا کام تو یہ کرنا چاہیے کہ ہم سیرت کو پڑھیں یا سنیں آج کل چونکہ یوٹیوب پر چیزیں دیکھنے کا شوق ہیں چیزیں سننے کا شوق ہو گیا ہے تو ہم ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں اور دوسرے ذرائع سے سن سکتے ہیں اب کتابیں جو ہے وہ اس طرح کے ایپس بن گئے ہیں کہ کتابوں کو سنا بھی جا سکتا ہے اور اگر کوئی پڑھنے کا شوقین ہے تو وہ پڑھے تو جو بھی ہم کر سکتے ہیں سیرت کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات ضرور حاصل کریں کیونکہ اتباع کرنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان پڑھے یا کم سے کم اس کے بارے میں معلومات حاصل کرے کیونکہ اگر آپ کو معلومات نہیں ہوگی اور خالی جوش جوش ہوگا کہ ہم محبت رسول کا نعرہ لگاتے رہیں گے صرف تو یہ زیادہ مفید نہیں ہوگا جوش جو ہے جوش اتباع پیدا نہیں کرتا وہ تھوڑے تھوڑے وقفے کے لیے جوش ہوتا ہے اور وہ پھر ختم ہو جاتا ہے تو اس کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگ سیرت کو پڑھیں سیرت کو سنیں اور اس کو اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کریں دوسری جو درخواست کرنی ہے اس مہینے کے سلسلے میں وہ یہ ہے کہ مسلمان موجودہ حالات میں تین اہم چیزیں ہیں جس سے مسلمان الجھ رہے ہیں یا گزر رہے ہیں مسلمان ان مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں پہلی چیز ہے کہ مسلمانوں کے تئیں جو ہے خصوصاً غیر مسلموں میں یہ تعصب بڑھتا جا رہا ہے اور تعصب جو ہے یہ بہت ہی تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے دوسری چیز جس کا سامنا مسلمانوں کو کرنا پڑ رہا ہے وہ ہے شتم رسول کا مسئلہ کوئی بھی آدمی آتا ہے کھڑا ہوتا ہے اور شہرت حاصل کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اور ازواج متحرات کی شان میں جو ہے وہ گستاخی کر کے چلا جاتا ہے اور واہ واہ بٹوڑ لیتا ہے اور تیسرا یہ ہے کہ ہر مسلمان یہ چاہتا ہے اس کی دل کی یہ تمنا ہے کہ حالات کب بدلیں گے مسلمانوں کے لیے حالات جو ہیں اچھے کب ہوں گے تو ان تینوں سوال کا حل جو ہے وہ ہے دعوت اور دعوت کا یہ سب سے بہتر موقع ہے میں نے جیسے شروع میں ہی عرض کیا تھا آپ سے کہ یہ موقع جو ہے یہ خصوصی موقع ہے لوگوں تک سیرت کا پیغام پہنچانے کا تو ہم آگے آئیں اور لوگوں تک جو ہے سیرت کا پیغام پہنچائے اس کے لئے ہم جو ہے پمفلیٹس کا سہارا لے سکتے ہیں ویڈیوز کا سہارا لے سکتے ہیں اور اس کے لئے بہت مؤثر ذریعہ ہے دو کام ہیں جو ہمیں بہت احتمام سے کرنے چاہیے کہ ایک تو ہم دعا کریں خصوصاً ان لوگوں کے لئے جن کو ہم جانتے ہیں جن گیر مسلم دوستوں کو بھائیوں کو جن کو ہم جانتے ہیں ان کا ہم نام لے کر کے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی کو ہدایت دے اس آدمی کو اسلام سمجھا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ آپ جو ہے مدعو کے لیے باقاعدہ نام لے کر دعا بھی کرتے تھے تو اس مہینے میں ایسے حضرات کے لیے جو ہمارے جاننے والے ہیں ہمارے تعارف والے ہیں ان کے لیے ہم دعا کریں اور دوسرا ہے کہ ان کے سامنے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا عملی مظاہرہ کریں ہم اپنی عملی زندگی سے ظاہر کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کس طرح کی تھی اور آپ کی جو زندگی تھی وہ کیوں جو ہے سب سے بہتر ہے اور اس کو کیوں آدمی کو اپنی زندگی میں اتارنا چاہیے تو عملی زندگی سے آپ مظاہرہ کریں اور اس کے لیے جو ہے آپ اس کے لیے دعا بھی کریں اس کے لیے کچھ کتابیں بھی ہیں جو دی جا سکتی ہیں آ, اسلام ایک پریشے کے نام سے کتابیں ہندی میں ابو ابوالحسن ندوی صاحب کی بھی کتاب ہے قانون وحید الدین خاص صاحب کی بھی ایک کتاب ہے اور ایک کتاب ایک ہندو پروفیسر ہیں ان کی ایک کتاب ہے ان میں سے کوئی بھی کتاب کسی گیر مسلم بھائی کو دوست کو دی جا سکتی ہے پڑھنے کے لیے اور اس میں ایک کتاب اور ہے وہ ایک ڈاکٹر رشی آچاریہ ہیں ان کے کتاب ہے اسلام ایک ہندو کی کہانی اسلام ایک ہندو کی کہانی ڈاکٹر رشی آچاریہ کی اور یہ امیزون پہ اویلیبل ہے تھوڑی مہنگی کتاب ہے لیکن اس کتاب کو آپ خرید کر اپنے دوست کو اپنے ساتھی کو ہدیہ کر سکتے ہیں خصوصاً ایسے لوگوں کو جو اسلام سے قریب ہیں یا اسلام کو جاننا چاہتے ہیں ایسے لوگ بھی اور اسی طریقے سے جو اسلام سے نفرت کر رہے ہیں یا اسلام کے تئیں جو ہے وہ تعصب رکھتے ہیں تو ایسے لوگوں کو بھی وہ کتاب دینی چاہیے اخیر میں میں ایک بات ڈاکٹر رشی صاحب نے اپنی کتاب میں جو بات لکھی ہے وہی بات میں پیش کر کے بات ختم کرتا ہوں ڈاکٹر رشی نے اپنی کتاب میں جملہ لکھا ہے کہ کسی انسان کے اندر اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سن کر انسانیت پیدا نہ ہو اگر کسی انسان کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال سن کر باتیں سن کر اگر انسانیت پیدا نہ ہو تو اس آدمی کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ میری انسانیت مر چکی ہے وہ انسان انسان ہی نہیں وہ جانور بن چکا ہے تو یہ کتاب بہت مفید ہیں آپ ایسے لوگوں کو دے سکتے ہیں جو مسلمان کے مسلمانوں کے خلاف بولتے رہتے ہیں یا مسلمانوں کے قریب ہیں دونوں طرح کے لوگوں کو کتاب دی جا سکتی ہے اور یہ ان کا ہمارے اوپر حق بھی ہے کہ ہم او چونکہ مدعو قوم ہیں اور ہم دائی قوم ہیں تو ان تک دین پہنچانا ہی ہماری ذمہ داری ہے اللہ تعالی ہم سب کو سیرت کو اپنی زندگی میں اتارنے کی اور دوسروں تک سیرت کا پیغام پہنچانے پہنچانے والا بنائیں اور اللہ تعالی ہمیں جو ہے لوگوں کا لوگوں کے لیے ذریعہ ہدایت بنائیں وہ آخر و دعوان آل الحمد للہ رب العالم